جسنے مدینے جانا کر لو تیاریاں جسنے دین جانا کر لو تیاریاں جسنے مدینے السلام علیکم گائز ویلکم ہو گیا شائنا ولاگ میں امید کرتی ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے یا ہم سب بھی ٹھیک ہیں ماشاء اللہ الحمد للہ ہمارے خاندان سے اس بار بہت لوگ حج کرنے گئے ہیں پہلے چار لوگ جا چکے ہیں اور ماشاء اللہ اب چار لوگ جا رہے ہیں اور آج رات کی چار جن کی فلائٹ ہے آپ نے میرے ولاگ میں دیکھا ہوگا کہ چار جن جا چکے ہیں ماشاء اللہ آج چار جن جا رہے ہیں یہ بھائی اور بھابھی ہیں اور ماموں اور ممانی ہیں ان لوگ کا ایئرپورٹ پہ ہے اور یہ جو چھوٹے بہت جو کلپس ہیں وہ آپ لوگ کو دکھا رہی ہوں میں اور ماشاء اللہ آج کے دن ان سے سب مل رہے تھے اور یہ آج رات کا ہی ہے یہ صبح میں اپلوڈ کروں گی تو ماشاء اللہ سب ان سے ملاقات کر رہے تھے مصافہ کر رہے تھے ان سے اور اللہ تعالیٰ ان لوگ کا حج قبول کرے اور ان کے صدقے ہماری دعاؤں کو بھی قبول کرے اور اب سب ویڈیو دیکھیے گھر سے نکلتے ہوئے اور ایئرپورٹ تک جاتے ہوئے اور سب لوگ دعا کرنا اور آمین ضرور بولنا
کرتی ہوں آپ کو ویڈیو پسند آیا ہوگا لائک سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اللہ حافظ اور جتنے حاجی وہاں پہنچ چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی ساری جائز دعاؤں کو قبول کرے ان کے حج کو قبول کرے اور ان کے آمین میں ہمارے آمین کو بھی کہو یا اللہ ہمیں بھی نصیب فرما کہ ہم بھی ان کے جیسے جا سکیں یا اللہ ہماری زندگی میں بھی ایک بار دیدار نصیب فرما مولا اور سب کی جائز دعائیں قبول ہو اور کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھنا